علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج یکم محرم الحرام ہے. شان فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں چند مصرے ملاحظہ ہوں. جو در کعبے کا کھلوائے اسے فاروق کہتے ہیں, جو در کعبے کا کھلوائے اسے فاروق کہتے ہیں, جو رب کا دین منوائے اسے فاروق کہتے ہیں. وہ جس کے حکم کو مانا ہواؤں نے سمندر نے, جو دریا خشک چلوائے اسے فاروق کہتے ہیں. اثر ہے جو محمد پاک کی پیاری دعاؤں کا, فخر ہے جو محمد کی شریعت کے گواہوں کا, فخر ہے جو محمد کی شریعت کے گواہوں کا. جو محسن ہے حکومت کے ایوانوں بادشاہوں کا, جو عدو دین کو تڑپائے اسے فاروق کہتے ہیں. دمِ ہجرت جو نکلا اور للکارا پجاری کو, دمِ ہجرت جو نکلا اور للکارا پجاری کو, ابو جہل ابو لہب اور ہر بدبخت ناری کو, ابو جہل ابو لہب اور ہر بدبخت ناری کو. ہمت ہو تو روکو آج عمر کی اس سواری کو, حلالی ہو تو روکو آج عمر کی اس سواری کو. جو کفر کے چھکے چھڑوائے اسے فاروق کہتے ہیں. زمانے سے ابھی تک اس کی سلطانی نہیں جاتی, زمانے سے ابھی تک اس کی سلطانی نہیں جاتی, اسی باعث ملنگوں کی پریشانی نہیں جاتی, اسی باعث ملنگوں کی پریشانی نہیں جاتی. عمر کے دشمنوں کا انجام دیکھ لو اے لوگو, عمر کے دشمنوں کا انجام دیکھ لو اے لوگو. جب یہ مرتے ہیں تو ان کی شکل پہچانی نہیں جاتی.